رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کو کسرت سے مجھ پر درود پڑا کرو بس جو آدمی ایک دفعہ درود بھیجے گا اللہ اس پر دس رحمت نازل کرے گا اللہم صلی علی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے افضل دنوں میں سے جمعہ کا دن ہے اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے اسی دن ان کی روح قبض کی گئی اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اس دن سب لوگ بے ہوش ہوں گے اس لیے اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے کہتے ہیں لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ ہمارا درود آپ پر کس طرح پیش کیا جائے گا جبکہ آپ کا جسم بوسیدہ ہو چکا ہوگا تو آپ نے فرمایا بے شک اللہ عز و جللہ نے انبیاء کے جسموں کو زمین پر حرام کر دیا ہے یعنی فرشتوں کے ذریعے آپ تک درود پہنچایا جاتا ہے انبیاء کے جسموں کو مٹی نہیں کھاتی صحیح سلامت ہوتے ہیں ان کے جسم سورة القحف پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن صورت القحف پڑتا ہے تو اس کے لیے دوسرے جمعے تک نور روشن رہتا ہے غسل کرنا ہر بالغ پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اور ہر وہ شخص جس پر جمعہ کے لیے جانا ضروری ہے اس پر غسل ہے یعنی اس کو لازمی غسل کرنا چاہیے اللہ کہ کوئی مجبوری ہو تو آپ اپنا اسکیڈول اس طرح بنائے نا کہ جیسے اگر آپ ہر روز نہاتے پھر تو کوئی مسئلہ نہیں لیکن اگر آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن نہاتے ہیں تو آپ پھر اس طرح اسکیڈول کریں کہ جیسے آپ منڈے کو نہائے پھر ونسڈے کو نہائے پھر جمعے کو نہائے منڈے تو اس طرح آپ جمعے کو مس نہیں کریں گے یہ نہیں کہ جمعرات کو نہا کے جمعہ کو چھوڑ دیا یہ جمعہ چھوڑ کے ہفتے کو نہائے ایسا نہیں کرنا چاہیے علماء نے غسل کے حکم کے بارے میں اختلاف کیا بعض تو کہتے ہیں یہ واجب ہے یعنی فرض کے درجے میں ہے اور جمہور علماء یہ کہتے ہیں کہ مستحب ہے پسندیدہ ہے افضل عمل ہے حدیث میں آتا ہے جس نے جمعے کے دن وضو کیا اس نے اچھا کیا اور جس نے غسل کیا تو یہ افضل ہے صفائی میں مبالغہ ہوتی ہے آپ کو کرنی ہوتی ہے یعنی جس ناخن وغیرہ کاٹتے ہیں یا پھر اپنے زائد بال وغیرہ اتارتے ہیں تو یہ سب چیزیں جمعے کے دن ہو تو زیادہ بہتر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے اچھی طرح سنوار کر وضو کرے اپنے بہترین لباس میں سے پہنے یعنی جمعے کے دن باقی دنوں کے نسبت اچھا لباس پہنے اللہ نے اس کی قسمت میں گھر والوں کی جو خوشبو لکھی ہو وہ لگا لے یعنی گھر میں جو بھی خوشبو ہے پھر جمعہ پڑھنے آئے تو لح کام نہ کرے دو آدمیوں کے درمیان جدائی نہ کرے یعنی دو لوگ بیٹھے ان کے بیچ میں گھس کے بیٹھ جائے اس جمعے اور دوسرے جمعے کے درمیان کے پورے ہفتے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں پھر مسواک کرنا جمعے کی سنتیں بتاتے ہو اپنے فرمایا اور تم پر مسواک کرنا لازم ہے اچھا لباس پہننا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ممکن ہو تو جمعہ کے لیے اپنے کام کاج کے کپڑوں کے علاوہ دو کپڑے اور بنا رکھنے میں کیا رج ہے اسپیشل ڈریس رکھے جو جمعے جمعے کوئی پہن لے خوشبو لگانا یعنی خوشبو لگائے حدیث میں آتا ہے, چاہے وہ عورت کی خوشبو سے ہو آپ کی اپنی نئی بیوی بی کی خوشبو پڑی وہی وہ لگا لو لیکن لگاؤ تیل لگانا جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور جس قدر ممکن ہو پاکیزگی حاصل کرے اور اپنے تیل میں سے تیل لگائے یا اپنے گھر کی خوشبو میں سے خوشبو لگائے پھر نکلے کہ دو آدمیوں کے درمیان تفریق نہ کرے جتنی مقدرہ نماز پڑھ لے اور جب امام بات کرے تو خاموش رہے اس جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کے گنا بخش دیے جاتے ہیں جمعہ کا وقت سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا سورج ڈھلتے ہی جمعہ پڑھنا اول وقت جمعہ پڑھنا بہت لیٹ نہیں کرنا چاہیے ایاس بن سلم بن اقبا اپنے والد سے روایت کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھ کر واپس لوٹتے تھے تو دیواروں کا سایہ اتنا نہیں ہوتا تھا کہ ان سے اپنے آپ کو سایہ مہیا کیا جا سکے انہیں بھی سورج بہت تھوڑا ڈھلا ہوتا تھا ہاں گرمی کی شدت میں تاخیر کی اجازت ہے مسجد میں داخلہ مسجد کی طرف جلدی نکلنا تحیت المسد ادا کرنا امر بن دینار کہتے ہیں انہوں نے جاب رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ ایک شخص جمعہ کے دن مسجد میں داخل ہوا اس حال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے تو آپ نے فرمایا کیا تم نے نماز پڑھی اس نے کہا نہیں تو آپ نے فرمایا کھڑے ہو دو رکتے پڑھو اب یہ بڑا اہم مسئلہ ہے مسجد میں داخل ہو چاہے خطبہ ہو رہا ہو دو رکت پڑھے بغیر نہ بیٹھو ٹھیک ہے اور یہ کیا ہے دراصل تحیط المسد جمعے کی سنتیں نہیں ہیں یہ کیا ہے تحیت المسد ہے اور مختصر پڑھی جائیں امام جب خطبہ دے رہا ہو تو چاہیے کہ دو رکتے پڑھے اور دونوں میں اختصار کرے نماز سے قبل ہلکا بنانے کی وہ مثلا آپ جلدی چلے گئے تو یہ نہیں کہ ایک گروپ بنا کے آپس میں گپ شپ شروع کر دیں نہیں سیدھے ہی لائنوں میں بیٹھیے انتظار کا وقت کیسے گزاریں گے نفل پڑھ کے بیٹھ گئے ذکر اذکار کریں قبلے کی طرف رخ کر کے لائنوں میں بیٹھیں ہلکا نہیں بنائیں بیٹھ کے خرید و فروخت نہیں کریں تاخیر سے آنے پہ گردنے پھلان کے نہ آگے جائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹیک لگا کے مت کھاؤ ایک ادب بتایا اس طرح ٹیک لگا کے نہیں کھاؤ کھانے کے وقت سیدھے ہو جاؤ چھنے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھاؤ میدہ مسجد میں کوئی جگہ مقرر نہ کرو کہ یہ میری جگہ ہے آپ کیوں آج یہاں کھڑی ہو گئی کہ تم اسی میں ہی نماز پڑھو کچھ لوگ ہوتے ہیں نا آ کے مخصوص جگہ ہی پڑھتے ہیں اگر کوئی اور وہاں ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور جمعہ کے دن لوگوں کی گردنے نہ پھلانگو ورنہ اللہ تمہیں قیامت کے دن لوگوں کے لیے پل بنا دے گا کیونکہ بہت اذیت کی بات ہے نا بیٹھے ہیں لوگ باقاعدہ بازوقت کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے اس کو تنگ کر اس کو تنگ کر تو یہ نہیں کرنا چاہیے اگر آپ کو اٹھنا بھی پڑ گیا بیچ میں تو واپسی پہ پیچھے کھڑے ہو جائیے اگلی لائن مل جائے گی جی یہ تو بہت ضروری بات آپ نے کی کہ جب لوگ مسجد آئے تو پہلے پہلی سطح میں بیٹھیں نہیں یعنی پہلی چھوڑ کے آخری میں بیٹھ جائیں اور پھر لوگ ان کی گردنے پلانگتے رہے دوسروں کے لیے فتنا بننا جابر بن عبد اللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جمعے کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ ایک آدمی مسجد میں داخل ہوا وہ قریب آ کر بیٹھنے کے لیے لوگوں کے اوپر سے گزرنے لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جاؤ تحقیق تم نے لوگوں کو تکلیف پہنچائی اور دیر سے آئے یہ عربی کے الفاظ بڑے خوبصورت ہیں اجلس فقط ازیت و انیتہ کتنی جامع زبان ہے یہ اجلس فقط ازیتہ تو نے اذیت دی و انیتہ اور دیر سے آئے ہاں تو اس سے بنا کیا گیا کسی کو اس کی جگہ سے نہ اٹھانا جابر رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص جمعہ کے دن اپنے بھائی کو کھڑا نہ کرے کہ پھر دوسری طرف سے آ کر اس کی جگہ پہ خود بیٹھ جائے بلکہ جو آئے وہ کہ ہمارے لیے بھی جگہ بناؤ یہ کہے خطب جمعہ اور اس کی آداب جمعہ کی اہمیت جب آزان ہو جائے تو کیا کرے انسان مسجد کی طرف دوڑ پڑے تو مسجد میں جماعت تو نہیں ہو رہی ہوگی پہلے کیا ہو رہا ہوگا خطبہ ہو رہا ہوگا امام کا خطبے سے پہلے سلام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھتے تو حاضرین کو السلام علیکم کہتے امام کا کھڑے ہو کر خطبہ دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر خطبہ دیتے پھر بیٹھ جاتے پھر کھڑے ہوتے اور کھڑے ہو کر خطبہ دیتے یعنی بیچ میں تھوڑا سا بیٹھ بھی جاتے تھے جس نے تمہیں یہ خبر دی کہ آپ بیٹھ کر خطبہ دیتے تھے تو تحقیق اس نے جھوٹ بولا اللہ کی قسم میں نے آپ کے ساتھ دو ہزار سے زائد نمازیں پڑھی ہیں یعنی جن میں بہت سے جمعے بھی آئے ہیں تو ایسا کچھ نہیں امام کو دو خطبے دینا یعنی کھڑے تھے پہلے پھر ذرا بیٹھ گئے پھر دوسری طرف اٹھے تو یہ دو خطبے ہو گئے مختصر خطبہ دینا آپ کے خطبات چند کلمات ہوا کرتے تھے بہت لمبی تقریریں نہیں آپ کا خطبہ درمیانہ ہوتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی کا نماز کو لمبا کرنا اور خطبے کو مختصر کرنا اس کی سمجھداری کی علامت ہے بس نماز لمبی کرو اور خطبہ مختصر کرو کیونکہ بعض بیان جادو جیسا اثر رکھتے ہیں یعنی تھوڑے بھی بات کرو گے تو دل میں چلی جائے گی نماز پہ زیادہ توجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبے میں سورت قاف پڑھنا حارث روایت ہے کہتی کہ میں نے سورت قاف رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم سے سن کر حفظ کر لی آپ ہر جمعے کو خطبے میں پڑھا کرتے تھے سامعین کا امام کی طرف رخ کرنا یعنی جمعے کے دن یہ نہیں کہ آپ کرسی لگا کے کسی اور طرف منہ کر کے بیٹھ جائیں اور جب جماعت ہو تو پھر صف میں کھڑے نہیں آپ صف میں بیٹھے ہو کس طرح منہ ہو قبلہ رخ ہو امام سامنے ہی ہوگا نا قبلے کی طرف ایک صاحب بھی کہتے کہ جب آپ ممبر پہ چڑھتے تو ہم اپنے چہروں کے ساتھ آپ کی طرح متوجہ ہوتے ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے خطبے کے دوران امام کے قریب بیٹھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر میں حاضر ہوا کرو یعنی خطبہ میں اور امام کے قریب بیٹھا کرو بے شک آدمی دور ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ وہ جنت میں بھی پیچھے ہی ہوگا اگرچہ وہ اس میں داخل بھی ہو جائے تاخیر کی اتنی مذمت ہے خاموشی سے خطبہ سننا یعنی بات نہیں کرنی چاہیے کوئی اہم بات بھی نہیں پوچھنی چاہیے ابن مسعود سے روایت ہے کہ انہوں نے کعب سے قرآن کی کسی آیت کے بارے میں سوال کیا جب کہ اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے تو انہوں نے راس کیا اور کوئی جواب نہ دیا پھر جب آپ نے نماز پڑھائی تو ابئی کہنے لگے تمہارا جمعہ ہی نہیں ہوا تو ابن مسعود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا ابئی نے سچ کہا کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں یہ کہنے کی بھی کہ چپ ہو جاؤ یہ بھی اجازت نہیں عبداللہ بن مسعود کہتے کہ جب امام جمعہ کے لیے آ گیا پھر تمہارا اپنے ساتھی سے یہ کہنا کہ خاموش رہو لغویت کے لیے کافی ہے یہ بھی لغ بات ہے کوئی لغ حرکت نہ کرنا کنکریوں سے نہ کھیلنا فون سے نہیں کھیلنا میسجز چیک نہیں کرنا انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے پٹاخے نہیں بجانا گوٹ مار کے نہیں بیٹھنا گوٹ مار کے کیسے بیٹھتے ہیں گھٹنے اوپر کر کے اور یوں ایسے گھٹنوں کے گرد ہاتھ ڈال کے کئی دفعہ ایسے نظر آتا ہے کہ خطبے میں لوگ اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں ہے یعنی آپ چوکڑی مار سکتے ہیں آپ سب سے افضل پوزیشن تو یہ ہے کہ جیسے نماز کے اتحیات میں ہم بیٹھے لیکن کچھ لوگ اس طرح بیٹھ نہیں سکتے اس لیے کرسی بھی بیٹھ جائیں اگر کرسی نہیں ہے نیچے بیٹھے ہیں تو چوکڑی مار کے بیٹھ جائیں اگر اس طرح پیٹ کے ساتھ لگا کے گٹنوں پہ ہاتھ کو بل دے کے اس طرح نہیں بیٹھے اگر مجبوری ہے تو وہ اور بات ہے لیکن یہ کہ بلا وجہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ادب کے خلاف ہے اونگ آنے پر جگہ بدلنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جمعہ کے دن کسی کو مسجد میں اونگ آنے لگے تو اپنی اس جگہ کو دوسری جگہ سے بدل لے کہ بعض ایسا ہوتا ہے نا خطبے کے وقت بڑی سکینت ہوتی ہے اور آخری خطبہ تو آپ نیند میں ہی سنتے ہیں نماز جمعہ کی رکعت دو رکعت ہے فرض بس جمعہ کی نماز دو رکعتیں ہیں اور ان دونوں میں کراط ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے میں سب بے اسم ربک لعال اور حل عطا کا حدیث الغاشیا پڑھتے کبھی جمعہ اور عید کٹھے ہو جاتے تب بھی دونوں نمازوں میں یہی صورت پڑھتے تھے ٹھیک ہے اسی طرح صبح کی نماز میں جمعے کے دن الفلامی مت تنزیل اور حل اطا الانسان کی کراط کرتے اور نماز جمعہ میں صورت الجمہ اور منافقین کی تلاوت کرتے یعنی یہ بھی ملتا ہے فرض کے بعد دو رکعت پڑھنا عبداللہ بن عمر سے روایت ہے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفل نماز کو بیان کیا اور کہا کہ آپ جمعے کے بعد کوئی نفل نماز نہیں پڑھتے تھے حتیٰ کہ واپس تشریف لے جاتے پھر اپنے گھر میں دو رکعت پڑھتے تھے اب جو لوگ گھر نہیں جاتے تو پھر وہیں پر وہ پڑھ لیتے ہیں ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سنتیں وغیرہ گھر میں پڑھتے تھے اور اسی طرح چار بھی پڑھی جا سکتی دو بھی ہیں چار بھی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی جمعہ پڑھ چکے تو اس کے بعد چار رقطیں پڑھے یہ آپ کا حکم ہے تو جب آپ کا دو چیزیں ہوتی ہیں سمجھنے کے لیے ایک آپ کا فیل ہوتا ہے اور ایک آپ کا حکم ہوتا ہے تو ہمارے لیے کیا ہے جو آپ کا حکم ہو جمعہ کے بعد کوئی اور نماز پڑھنے سے پہلے گفتگو کرنا یعنی سنت پڑھنے سے پہلے گفتگو کرنا اسمہ بن مالک ایک مرفوع روایت ہے کہ جب تم میں سے کوئی آدمی جمعہ کی نماز پڑھے تو اس کے بعد اس وقت تک کوئی نماز ادا نہ کرے جب تک کسی سے کلام نہ کرے یا اس جگہ سے نکل نہ جائے پہلے منع تھا اب کوئی نہ کوئی بات کر لینی چاہیے نہیں سمجھ آئی یعنی جمعہ پڑھ لیا آپ نے اور پھر کسی سے آپ سلام دعا کر لیں اس کے بعد سنت پڑھیں یا نفل جو بھی پڑھیں اور اگر گھر نہیں جانا کام پہ جانا ہے تو ادھر ہی پڑھ کے چلے جائیں کتنا پیارا ہے ہمارا دین کہ اتنا لمبا بھی چپ کا روزہ نہیں رکھوایا بالکل سے روایت ہے وہ ابو کلابہ سے نقل کرتے ہیں میں نے ان کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھی جب میں نے اپنی نماز پوری کر لی انہوں نے میرے ہاتھ کو پکڑا اور میری جگہ پر کھڑے ہوئے اور مجھے اپنی جگہ پہ کھڑا کیا وہ چینج کرتے ہیں نا جگہ وہ اس کی بات ہو رہی ہے یعنی جمعے کے بعد کوئی اور نماز پڑھنے سے پہلے بات بھی کر لینا جگہ بھی تبدیل کرنا لیکن اگر کچھ لوگ پہلے سے ہی آپ کی سنتیں شروع کر چکے اور کوئی چینج کرنے والا نہیں تو پھر پڑھ لیجیے یعنی یہ مستحب اعمال ہے ان میں ایسا نہیں کہ کوئی گنا لازم ہو جائے گا لیکن افضل یہ ہے افضل سے زیادہ ہو جاتا ہے جمعہ کے دیگر احکام ایک رکت پانے پر بھی جمعہ ادا ہو جاتا ہے یعنی اگر کسی کو رش مل گیا پارکنگ نہیں ملی اور ایک رکت میں بھی پہنچ گیا تو جمعہ ہو گیا امام سے دعا کا کہنا انس کہتے ہیں کہ ایک سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں لوگ کے حد میں مبتلا ہوئے جمعہ کے دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ پڑھنے کے دوران میں ایک آرابی کھڑا ہو گیا کہا یا رسول اللہ مال تباہ ہو گئے بچے بھوکے مرنے لگے اس لیے آپ اللہ سے ہمارے حق میں دعا کیجیے آپ نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے اس وقت آسمان پر بادل کا ایک ٹکڑا بھی نہیں تھا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان آپ نے ہاتھ اٹھائے بھی نہیں تھے کہ پہاڑوں کی طرح بادل کے بڑے بڑے ٹکڑے امر آئے یہ موجا آپ کا آپ کی دعا قبول ہو گئی پھر آپ ممبر سے ابھی اترے نہیں تھے کہ میں نے آپ کی ڈاڑی پر بارش کے قطروں کو ٹپکتے ہوئے دیکھا اس دن خوب بارش ہوئی پھر دوسرے دن تیسرے چوتھے کے دوسرے جمعے تک سلسلہ جاری رہا دوسرے جمعے وہی عربی یا کوئی اور کھڑا ہو گیا اور کہا یا رسول اللہ چھتے گر گئی مال ڈوب گیا اس لیے آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا کیجئے چنانچہ آپ نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے اور فرمایا اے میرے اللہ ہمارے ارد گرد برسا ہم پر نہ برسا اور بدلی کے جس طرف اشارہ کرتے وہ بدلی ہٹتی جاتی اور مدینہ ایک ہاس کی طرح ہو گیا وادی کنات ایک مہینے تک بہتا رہا جو شخص بھی کسی علاقے سے آتا تو اس پر بارش کا حال بیان کرتا جیسے ہوتا ہے نا کوئی فلڈ آ جائیے گفتگو ہو جاتا ہے جمعہ کے بعد کیلولہ کرنا انس کہتے ہیں کہ ہم لوگ جمعہ کے دن سویرے نکلتے اور جمعہ کی نماز کے بعد کیلولہ کرتے تھے جمعہ کے بعد کھانا کھاتے کھانا کھانا سہل کہتے ہیں کہ ہم نہ تو کیلولہ کرتے نہ دوپہر کا کھانا کھاتے مگر جمعے کے بعد لنچ کب ہے جمعے کے بعد جمعہ کو قیام و سیام کے لیے خاص کرنے کی وہ مانت ہے یعنی اس دن کی رات کو شب جمعہ منانا کہ اس رات پوری عبادت کریں گے یہ سنت سے ثابت نہیں ٹھیک ہے اور دن کو روزے کے لیے خاص کرنا یہ بھی سنت سے ثابت نہیں اللہ یہ کہ کوئی معمول کا روزہ رکھتا ہے یعنی ایام بیس کا روزہ ہے تو وہ اور بات ہے ابو حرارہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تم میں سے کوئی شخص جمعہ کے دن روزہ نہ رکھے مگر یہ کہ اس کے ایک دن پہلے یا اس کے بعد کا دن ملا کر روزہ رکھے جمعہ کے دن خرید و فروخت کی ممانعت ہے جمعہ کے دن جب نماز کے لیے پکارا جائے تو اس وقت اللہ نے خرید و فروخت سے منع کیا ہے وزرالبیع. اس دن کاروبار حرام ہے اور یہ جمعے کی دوسری آزان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے یعنی صبح صبح کام کر سکتے ہیں لیکن آزان ہوتے ہی چھوڑ دیں اور جب پھر جمعہ سے فارغ ہو جائے تو دوبارہ دکان پہ جا کے بیٹھ جائیں جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ مدینہ میں ایک تجارتی قافلہ آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اس کی طرف لپک پڑے اور آپ کے پاس مسجد میں صرف بارہ آدمی بچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صورت دیکھ کر فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر تم سارے کے سارے چلے جاتے اور کوئی بھی باقی نہ بچتا تو اس وادی میں آگ بھڑک پڑتی یعنی اتنا بڑا جرم ہے یہ پھر یہ ایت نازل ہوئی واذا راؤو تجارتا او لهوا ينقضوا اليها وتركوك قائما جب وہ کوئی سودا بکتا دیکھے یا کوئی تماشا نظر آ جائے تو اس کی طرف دوڑ جاتے اور آپ کو کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں ہیں راوی کہتے جو بارہ آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ان ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے جمعے کے دن قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے اس وقت اللہ سے بھلائی مانگنی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ کوئی مسلمان اللہ سے کسی خیر کا سوال کرتے ہوئے اس کی موافقت نہیں کرتا مگر اللہ اسے وہی خیر عطا کر دیتا ہے فرمایا یہ ایک چھوٹی سی گھڑی تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے اور یہ ہر جمعے کو ہوتی ہے ٹھیک ہے اور خصوصاً نماز میں بھی اگر کوئی دعا کر رہا ہوتا ہے نا انسان تو وہ بھی قبول ہو جاتی ہے نماز میں دعا کہاں ہوتی ہے شروع میں ہوتی ہے رکوع میں ہوتی ہے سجدے میں ہوتی ہے تشہد میں ہوتی ہیں تو اگر یعنی جمعہ پڑھ رہے ہیں اور بیچ میں دعائیں آ گئی ہیں تو ہو سکتا ہے وہی گھڑی آ گئی ہو اور آپ کی دعا قبول ہو جائے اور یہ تورات میں بھی اس کا ذکر تھا اب اللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین دن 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 جس میں سورج طلوع ہوتا ہے ہے جمعہ کا دن ہے. اس دن میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ نماز کی حالت میں اگر کوئی مسلمان بندہ اللہ جل سے کچھ طلب کرے تو وہ اس کو ضرور دیتا ہے کعب نے کہا ایسا سال میں ایک مرتبہ ہوتا ہے تو میں نے کہا نہیں بلکہ ہر جمعہ کو ہوتا ہے کہتے ہیں پھر کعب نے تورات پڑی تو کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا اب ہرانا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں بعد میں عبداللہ بن سلام سے ملا اور ان سے اپنی اور کاب کی مجلس کا بتایا تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ نے کہا میں جانتا ہوں وہ گھڑی کا آتی ہے ابو ہرانا نے کہا مجھے بھی بتائیے انہوں نے کہا وہ جمعہ کے دن میں آخری گھڑی ہے میں نے کہا یہ جمعہ کے دن کی آخری گڑی کیسے ہو سکتی ہے حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان بندہ اس کو نماز پڑھتے ہوئے پائے اس وقت میں کوئی نماز نہیں پڑھی جاتی تو عبداللہ بن سلام نے کہا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا جو شخص نماز کے انتظار میں بیٹھا رہے وہ گویا نماز ہی کی حالت میں ہے حتیٰ کہ نماز پڑھ لے کہتے ہیں میں نے کہا ہاں تو انہوں نے کہا بس یہی ہے یعنی اس وقت کیا کرنا چاہیے آخری گھڑی میں وضو وغیرہ کر کے مغرب کی نماز کے انتظار میں بیٹھ کے دعائیں کریں آزان ہو تو نماز پڑھ لیں اثر کے بعد سے مغرب تک کا وقت ہے انس بن مالک سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن اس گھڑی کو جس میں دعا کی قبولیت کی امید کی جاتی ہے اثر سے لے کر سورج ڈوبنے تک کے درمیان تلاش کرو اور دن کی آخری گھڑی ہے تو اللہ, اللہ ہمیں اس دن کی برکتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے